जिंदगी गुजार लो। मौलाना लोग कहते ना ऐसे रहो, तो आप कहते नहीं हम ऐसे रहेंगे। और आजकल रहने का तो तरीका हमारे नौजवानों ने ऐसा निकाल लिया है कि अच्छी खासी पैंट को किसी पागल को देख करके इन्होंने फाड़ फाड़ करके पहनना शुरू कर दिया। और मस्जिद में जाएंगे हफ्ते में एक रोज जाएंगे जुमा के दिन, और वो भी पढ़ेंगे कै रकात? 2 रकात, सिर्फ 2 रकात। हमारे एक करम फरमा कलकत्ते में रहते हैं, उनको जलाली मौलाना लोग कहते हैं। उन्होंने मुझसे बताया कि मैंने अपनी मस्जिद में 2-3 जुमा इस मसले को समझाया कि आधी अधूरी नमाज पढ़कर मस्जिद से वापस हो जाना मुनाफिकों का तरीका था, ये सच्चे मुसलमानों का तरीका नहीं है। आप अगर हफ्ते में एक रोज जाते हैं जुमा पढ़ने के लिए तो 2 रकात ही पढ़ करके मत आइए। आप जाइए तो पहले 4 रकात जुमा की सुन्नत पढ़िए, फिर इमाम के साथ 2 रकात फर्ज पढ़िए, फिर 4 रकात सुन्नत पढ़िए, फिर 2 रकात और सुन्नत पढ़िए, फिर 2 रकात नफल पढ़िए। इस तरह से और दिनों में तो जोहर की नमाज 12 रकात है, मगर जुमा के दिन 14 रकात पढ़ी जाती है। उन्होंने कहा मैंने 2-3 जुमा मस्जिद में तफसील के साथ मसला बता दिया और कहा कि कोई मस्जिद से बगैर सुन्नत पढ़े हुए नहीं जाएगा। 1 जुमा गुजरा, 2 जुमा गुजरा, 3 जुमा गुजरा, मसला मैं बताता रहा, लेकिन फिर भी कुछ मन चले मस्जिद से निकल करके जाते रहे और सुन्नत बगैर पढ़े मस्जिद से बाहर हो जाते थे। एक जुमा को मुझे जला लाया और मैंने पहले ही से डंडा ला करके अपने मुसल्ले के बगल में रख लिया था, इसलिए कि मैं समझ गया कि ये कौम समझाने से नहीं दुर्रे से मारती है। तब इनकी समझ में बात आती है, इनको दुर्रे फारूकी की जरूरत है। उमर फारूक आजम का दुर्रा इनको सही करेगा। इनको प्यारी बातें नहीं अच्छी लगती है। अगर इनको समझाया जाए मस्जिद जाओ, नमाज पढ़ो, ऐसे रहो, ऐसे न रहो, तो ये नहीं समझेंगे। और अगर हुकूमत ने 2 पुलिस वालों को रूल लेकर के भेज दिया तो अगर कहे ऐसे हो जाओ वैसे हो जाएंगे, यहां ना जाओ वहां ना जाएंगे, इसका मतलब है कि ये डंडे की आवाज समझते हैं, आलिम की आवाज नहीं समझते हैं। इसलिए उन्होंने कहा अब मैंने सोच लिया, चुनांचे पहले ही से मैंने डंडा अपने मुसल्ले के बगल में रख लिया और जो ही मैंने सलाम फेरा मैंने अपने खादिम को बुलाया और कहा दुआ करने से पहले मैं ये डंडा तुमको देता हूं, ले जाओ चैनल के पास लेकर के खड़े हो जाओ और जो गुजरे उसको बिना सोचे समझे सोटे लगाओ, जो होगा मैं देखूंगा। इनका दिमाग सही करने के लिए यही एक तरीका है। जगह जगह के तुझे थक चुके हैं हंगामे, निशाते लज्जते ख्वाबे गिरा बदल डालो। गलत रवि से मनाजिल का बोध बढ़ता है, मुसाफिरों रवि से कारवां बदल डालो। हमसे कहा जाता है कि इस्लाह की बात की जाए। ऊंट रे ऊंट तेरी कौन सी कल सीधी, देहाती कहावत है। आपके अकीदे को दुरुस्त किया जाए कि आपके अमल को दुरुस्त किया जाए। अकीदा इतना भ्रष्ट होता जा रहा है, ये नौजवान कहता है अरे मैं इस चक्कर में नहीं पढ़ता, किस मसलक का है, किस मशरब का है, जहां मौका मिल गया नमाज पढ़ ली, जहां चाहा मैंने शादी कर लिया। मेरी जिंदगी, मेरी लाइफ, मेरा फैसला, मेरा डिसीजन, मैं जैसे चाहूं रहो। आए हो खुदा की मर्जी से, जाओगे खुदा की मर्जी से, रहोगे किसकी मर्जी से। और ये तरीका ये सिर्फ बरेली का तरीका नहीं है, ये तरीका मेरे मुस्तफा का तरीका है, ये तरीका सहाबा का तरीका है, ये तरीका अज़वाज मुतहरात का तरीका है। हजरत उम्मे हबीबा का नाम सुना है आपने? ये कौन है? रसूल पाक की ज़ौजे मोहतरमा, हुजूर की ज़ौजे मोहतरमा है, पूरी कायनात के मोमिनों की माँ है उम्मे हबीबा। और थोड़ा सा रिश्ता और फैला दूं, हजरत अमीर मुआविया की सगी बहन है, हजरत अबू सुफियान की बेटी हैं और यजीद कमबख्त की सगी फूफी हैं। रसूल पाक की ज़ौजे मोहतरमा हैं, हिजरत करके रसूल पाक के साथ मक्के से मदीने आ चुकी हैं, हुजरे में अपने आराम फरमा रही हैं। अबू सुफियान जो अब तक मुसलमान नहीं हुए थे,
मक्के से चलकर मदीने किसी जरूरत के लिए आए। मदीने मुनव्वरा जब वो पहुंचे और अपना काम कर लिया, दिल में ख्याल आया बेटी मौजूद है, चल के मुलाकात कर ली जाए। हजरत उम्मे हबीबा रसूल पाक की ज़ौजे मोहतरमा अपने हुजरे में थी। आज की तरह से उस जमाने में शानदार बंगले और अलग अलग रूम कि ये बेडरूम है, ये गेस्ट रूम है, ये किचन है, ये पार्किंग है, ऐसा नहीं होता था। हुजरे छोटे छोटे बने होते थे और एक तरफ से अज़वाज मुतहरात के लिए वो कमरे मुतय्यन थे, छोटे छोटे कमरे, छत भी बहुत नीची और सामने दरवाजे पर शानदार कोई दरवाजा नहीं लगा होता था। किसी पर चादर लटका दी जाती, किसी पे टाट लटका दिया जाता। ऐसे ही वो हुजरे थे और उसके ये पर्दे थे, उसका ये दरवाजा था। हजरत उम्मे हबीबा अपने कमरे में जलवा फरमा थी। देखा कि अबू सुफियान चले आ रहे हैं, अबू सुफियान घर की तरफ आ रहे हैं। हजरत उम्मे हबीबा ने जब देखा मेरे बाप आ रहे हैं, जल्दी से बिस्तर को समेट करके किनारे रख दिया। घर में दाखिल हुए, कहा बैठ जाइए। बाप बैठा तो मगर फौरन ही एक सवाल कर दिया और कहा बेटी पहले इसका जवाब दो। मैं मक्के से चल करके आया, मदीने आया, तुम्हारे पास मिलने के लिए आया। तू मेरी बेटी है, मैं तेरा बाप हूं। अरब का दस्तूर यह है कि जब कोई मेहमान आता है तो अगर बिस्तर समेट करके रखा होता है उसको फैला दिया जाता है, मगर मैंने देख लिया है कि तूने मुझको देखते ही फौरन बिस्तर को समेट करके अलग रख दिया। पहले इसका जवाब दे कि तूने बिस्तर को समेट करके अलग क्यों रख दिया, जबकि मेहमान आने पर बिस्तर को बिछा दिया जाता है, तुमने ये बिस्तर लपेटा क्यों? ऐ मेरी माँ, ऐ मेरी बहनों, ऐ मुस्तफा की कनीजों, फातिमा ज़हरा के किरदार को अपनाने वालियों, अपनी माँ, हमारी माँ, पूरी कायनात के माँ का जवाब सुनो। हजरत उम्मे हबीबा जो पूरी कायनात के मोमिनों की माँ हैं, फरमाती हैं और किससे? पड़ोसी से नहीं, चचा से नहीं, भतीजे से नहीं, सहेली से नहीं, परदादा से नहीं, अपने बाप से कह रही हैं, बाप को जवाब देती हैं। हजरत उम्मे हबीबा फरमाती हैं आप बेशक मेरे बाप हैं, इससे किसको इनकार है? कौन इनकार कर सकता है कि आप मेरे बाप नहीं हैं? बेशक मैं आपकी बेटी हूं, इससे भी मुझे इनकार नहीं है, मगर मैंने बिस्तर समेट करके क्यों रख दिया? बात यह है कि अभी आप कुफ्र की गंदगी में मुलव्विस हो, आप कुफ्र की गंदगी लेकर के आए हो और ये वो बिस्तर है जिस पर मेरे मुस्तफा आराम फरमाते हैं। आप इस लायक नहीं हो कि इस बिस्तर पर बैठ सको, इसलिए मैंने इस बिस्तर को लपेट करके अलग रख दिया है। इससे पता चला कि जो नबी का है वो हमारा है, जो मुस्तफा का नहीं वो हमारा नहीं। आज अगर किसी से कह दिया जाए ये गुस्ताखे रसूल है, अरे हजरत मेरा चचा है कैसे छोड़ दूं, ये नबी का दुश्मन है, अरे हजरत ठीक है लेकिन दुनियावी एतबार से थोड़ा निभाना पड़ता है इसलिए कि ये मेरा मामू है। मेरे भाइयों, अगर आपको अपने मामू का इतना लिहाज है, मामू के बेटे का इतना लिहाज है, तो यजीद ने आपका क्या बिगाड़ा है? वो भी तो मामू का लड़का है। हजरत अमीर मुआविया की बहन उम्मे हबीबा सारी कायनात के मोमिनों की माँ, तो हजरत अमीर मुआविया क्या हुए? पूरी दुनिया के मोमिनों के मामू हुए। और यजीद क्या हुआ? मामू का बेटा हुआ। मगर 1400 साल हो गए, मामू के उस बेटे को आप माफ करने के लिए तैयार नहीं है, बल्कि यजीद पलीद मुर्दाबाद, यजीद पलीद मुर्दाबाद, यजीद पलीद मुर्दाबाद। अगर उस मामू के बेटे को गुस्ताखे अहले बैत और दुश्मने इमाम हुसैन की बुनियाद पर आप 1400 साल से माफ नहीं कर सकते हैं, तो जो रसूल का गुस्ताख हो उसको भला कैसे माफ किया जा सकता है? बड़ी आसानी से कह देते ये मेरा चचा है। ठीक है, इश्क एजाज शिरकत का कायल नहीं, या जमाने का बन या मोहम्मद का बन। जो लोग कहते हैं ये मेरा चचा है, जो लोग कहते हैं ये मेरा भतीजा है, जरा आइए कुरान की आयत से उस चचा का भी तो हाल सुन लीजिए जो रसूल पाक का चचा था।
اور کوا خدمڑ نہیں تھا، بڑا ہینڈسم تھا، بڑا خوبصورت تھا، پیسے والا تھا، زمین جائیداد والا تھا، عربی تھا، حجازی تھا، ہاشمی تھا، قریشی تھا، مطلبی تھا، یہ ساری باتیں اس کے اندر تھی۔ اس کا نام کیا ہے؟ ابو لہب۔ کیا نام ہے؟ ابو لہب کون تھا؟ رسول پاک کا چچا تھا۔ ابو لہب چچا تھا، ابو جہل چچا نہیں تھا، وہ پٹیدار رہا ہوگا، مگر ابو لہب چچا تھا، حضور کا چچا، حضرت عبد المطلب کا بیٹا تھا۔ اس کا نام کیا تھا؟ نام کیا تھا؟ ان سے اگر پوچھئے کہ فلاں کرکٹر کا کیا نام ہے، فلاں فلم ایکٹر کا کیا نام ہے، تو یہ دھڑ دھڑ بتانے لگیں گے۔ لیکن اگر ان سے پوچھا جائے نبی کے پیور دشمنوں کا کیا نام ہے اور نبی کے اصلی دوستوں کا کیا نام ہے، تو یہ بغلیں جھانکیں گے۔ کیا نام تھا ابو لہب کا؟ میں امتحان لینے نہیں آیا، معاف کیجئے گا، میں تو آپ کے ذہن کو دین سے قریب کرنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ ابو لہب کا نام کیا تھا؟ نہیں معلوم ہے، میں بتا دیتا ہوں۔ اس کا اصلی نام تھا عبد العزہ، نام اس کا عبد العزہ تھا۔ مگر کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آدمی کے اندر کوئی خوبی پائی جاتی ہے تو نام کے بجائے اسی خوبی کا ذکر کیا جاتا ہے۔ جیسے امام اہل سنت سرکار اعلیٰ حضرت امام احمد رضا اپنے زمانے سے لے کر اب تک سارے علماء میں کئی جہتوں سے ممتاز، تو سب کو حضرت کہا جاتا ہے اور انہیں اعلیٰ حضرت کہا جاتا ہے۔ اب اگر لفظ اعلیٰ حضرت بولا جاتا ہے تو کوئی اور نہیں سمجھا جاتا، وہ بریلی کا امام احمد رضا ہی سمجھا جاتا ہے۔ اسی طریقے سے ایک دور ایسا بھی آیا کہ ایک شخصیت اس خانوادے میں جنم لیتی ہے جس نے عرب و عجم میں اسلام کی عظمت کا سکہ جمانے کی بھرپور کوشش کی اور مذہب حق اہل سنت و جماعت کو دنیا کے گوشے گوشے میں پہنچانے کا کام کیا۔ شریعت کی حفاظت کے لیے اس نے اپنی زندگی کو وقف کر دیا۔ دنیا نے کہا یہ شریعت کی حفاظت کرتے ہیں، لہذا اب یہ صرف مولانا نہیں ہے، یہ تاج الشریعہ ہے، یہ تاج الشریعہ کہے جائیں گے، ان کا لقب تاج الشریعہ ہوگا۔ اب اگر تاج الشریعہ بولا جاتا ہے تو نہ کوئی دوسرا عالم سمجھا جاتا ہے، نہ کوئی دوسرا پیر سمجھا جاتا ہے، سمجھا جاتا ہے تو بریلی کا اختر رضا سمجھا جاتا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ آدمی کا نام کچھ اور ہو لیکن کچھ خوبیاں آ جائیں تو اس کو لقب سے مشہور کر دیا جاتا ہے، اس کی کنیت مشہور ہو جاتی ہے۔ ابو لہب کا اصلی نام کیا تھا؟ عبد العزہ۔ اس کا نام عبد العزہ تھا، اور ابو لہب یہ اس کا نام نہیں ہے، یہ اس کا اپنی زبان میں کہہ لیجئے لقب ہے۔ اس کا یہ لقب تھا، اس کا یہ خطاب تھا، اس کو اسی لقب سے یاد کرتے تھے۔ کیوں اس لقب سے یاد کرتے تھے؟ آپ تاریخ پڑھیے تو آپ کو معلوم ہوگا۔ لہب کا معنی ہوتا ہے شعلہ، آگ کا وہ شعلہ جس میں کی کہیں سے دھواں نظر نہ آئے، آگ کے اس شعلے کو لہب کہا جاتا ہے۔ عربی زبان میں ایسے شعلے کو لہب کہا جاتا ہے۔ اور اب کا معنی ہوتا ہے والا۔ ابو لہب کا مطلب ہوا شعلے والا۔ وہ شعلے والا کیوں کہا جانے لگا؟ اس کو ابو لہب کیوں پکارا جانے لگا؟ تاریخ میں یہ لکھا ہوا ہے، اس کا چہرہ اتنا خوبصورت تھا، اس کا گال اتنا بھرا بھرا ہوا تھا، اس کے چہرے پر اتنی رونق رہتی تھی، لگتا تھا کہ جیسے اس کے چہرے سے آگ کے شعلے نکل رہے ہوں۔ وہ اتنا خوبصورت تھا، اسی لیے اسے ابو لہب کہا جاتا ہے۔ نام اس کا عبد العزہ تھا۔ اور آگے قرآن نے جو ذکر کیا ہے، ما اغنى عنہ مالہ وما کا سب، نہ اس کے مال نے اس کو بچایا، نہ اس کی پراپرٹی نے اس کو بچایا۔ اس کا مطلب یہ ہے وہ حسن والا بھی تھا، وہ پیسے والا بھی تھا، وہ پراپرٹی والا بھی تھا، وہ اقتدار والا بھی تھا، وہ مکے میں اثر و رسوخ والا بھی تھا، شان و شوکت والا بھی تھا۔ مگر 1400 سال ہو گئے، نہ آپ کو چچا ہونے کا خیال ہے، نہ آپ کو اس کے حسن و جمال کا خیال ہے، نہ اس کے مال کا خیال ہے، نہ اس کی پراپرٹی
کا خیال ہے، نہ آپ یہ سوچتے ہیں کہ یہ مکی ہے، نہ آپ یہ دیکھتے ہیں کہ یہ مدنی ہے، نہ آپ یہ سوچتے ہیں کہ یہ ہاشمی ہے، نہ آپ یہ دیکھتے ہیں یہ مطلبی ہے، نہ آپ یہ دیکھتے ہیں کہ یہ مکے کے سرداروں میں گنا جاتا ہے، بلکہ آپ یہی کہتے ہیں تبت یدا ابی لہب، تبت یدا ابی لہب، ابو لہب کا ہاتھ ٹوٹ جائے، ابو لہب کا ہاتھ ٹوٹ جائے۔ بتائیے آج کچھ لوگ کہتے ہیں کسی کو برا نہیں کہنا چاہیے، تو اگر آپ گئے مسجد میں اور آپ نے پڑھا تبت یدا ابی لہب، مطلب یہی ہوا ابو لہب کا ہاتھ ٹوٹ جائے، تو آپ بتائیے نماز پڑھنے جاتے ہیں کہ ابو لہب کا ہاتھ توڑنے جاتے ہیں؟ آپ نماز پڑھنے جاتے ہیں کہ ابو لہب کی مذمت کرنے جاتے ہیں؟ آپ نماز پڑھنے جاتے ہیں کہ ابو لہب کو برا کہنے کے لیے جاتے ہیں؟ اس آیت کریمہ نے ہم کو یہ بتا دیا کہ جو نبی کا گستاخ ہے اسے ہر جگہ مذمت کے ساتھ یاد کیا جائے۔ اگر نماز میں دشمن رسول کی مذمت کی جا رہی ہے تو نماز کے باہر کیوں نہیں کی جائے گی؟ اب اگر آپ کہیں بھائی میں کچھ نہیں کہوں گا، رسول پاک کا چچا تھا، ابو عبد المطلب کا بیٹا تھا، مکی ہے، حجازی ہے، قریشی ہے، ہاشمی ہے، اتنی نسبتیں اس کے ساتھ لگی ہیں، میں کچھ نہیں کہوں گا بھائی، میں اس آیت کو بھی نہیں پڑھوں گا، اس لیے کہ اس میں اس کی مذمت کی گئی۔ جہاں آپ نے یہ کہا تو چاہے دارالعلوم دیوبند سے فتویٰ منگائیے، چاہے دارالعلوم بریلی سے فتویٰ منگائیے، یا دنیا کے کسی گوشے سے منگائیے، اگر آپ نے کہہ دیا میں ابو لہب کو برا نہیں کہوں گا اس لیے کہ وہ رسول پاک کا چچا تھا، وہ عبد المطلب کا بیٹا تھا، وہ مکی تھا، وہ ہاشمی ہے، وہ مطلبی ہے، وہ حجازی ہے، وہ عربی ہے، میں کچھ نہیں کہوں گا، فتویٰ آئے گا، اس کا مطلب ہے کہ تمہارا رشتہ نبی سے نہیں ہے، ادھر ہی ہے، ادھر ہی ہے، اب تم بھی اسی طرح کے ہوئے جیسے وہ تھا۔ اس کا مطلب ہے کہ جو نبی کا دشمن ہے، نبی کا گستاخ ہے، اس سے ہمارا کوئی رشتہ نہیں، یہ ہم نہیں کہتے ہیں، یہ قرآن نے ہمیں بتایا ہے۔ ابو لہب مکی تھا، ابو لہب ہاشمی تھا، لیکن قرآن نے اس کی مذمت فرمائی، اور حضرت بلال سبحان اللہ نہ مکی ہیں، نہ مدنی ہیں، نہ ہاشمی ہیں، نہ علوی ہیں، نہ قرشی ہیں، نہ حجازی ہیں، نہ سردار ہیں، مکے کے ایک دشمن رسول کے غلام تھے، مگر مصطفیٰ کے سچے وفادار تھے۔ تو 1400 سال ہو گئے، پوری دنیا میں میرے بلال کا کوئی جواب نہیں بن سکا، اسی لیے کہنے والے نے کہا پیارے حبیب کو پکار، پیارے نبی کا نام لے، دامن مصطفیٰ میں آ پائے رسول تھام لے۔ یہ نہیں دیکھا جائے گا میدان محشر میں یہ مکہ شریف کے ہیں کہ مدینہ شریف کے ہیں، یہ نہیں دیکھا جائے گا یہ حجازی ہیں کہ قرشی ہیں، یہ سعودی ہیں، یہ کون ہیں، دیکھا جائے گا تو یہ دیکھا جائے گا کہ یہ مصطفیٰ کا وفادار تھا کہ نہیں تھا۔ اس لیے آج لے ان کی پناہ، آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، کل نہ مانیں گے قیامت میں اگر اشما شیطا، جیسے چاہو زندگی گزار لو۔ مولانا لوگ کہتے ہیں نا ایسے رہو، تو آپ کہتے نہیں ہم ایسے رہیں گے، اور آج کل رہنے کا تو طریقہ ہمارے نوجوانوں نے ایسا نکال لیا ہے کہ اچھی خاصی پینٹ کو کسی پاگل کو دیکھ کر کے انہوں نے پھاڑ پھاڑ کر کے پہننا شروع کر دیا، اور مسجد میں جائیں گے ہفتے میں ایک روز جائیں گے جمعہ کے دن، اور وہ بھی پڑھیں گے کئی رکعت؟ 2 رکعت، صرف 2 رکعت۔ ہمارے ایک کرم فرما کلکتے میں رہتے ہیں، ان کو جلالی مولانا لوگ کہتے ہیں، انہوں نے مجھ سے بتایا کہ میں نے اپنی مسجد میں 2-3 جمعہ اس مسئلے کو سمجھایا کہ آدھی ادھوری نماز پڑھ کر مسجد سے واپس ہو جانا منافقوں کا طریقہ تھا، یہ سچے مسلمانوں کا طریقہ نہیں ہے۔ آپ اگر ہفتے میں ایک روز جاتے ہیں جمعہ پڑھنے کے لیے تو 2 رکعت ہی پڑھ کر کے مت آئیے، آپ جائیے تو پہلے 4 رکعت جمعہ کی سنت پڑھیے، پھر امام کے ساتھ 2 رکعت فرض پڑھیے، پھر 4 رکعت سنت پڑھیے، پھر 2 رکعت اور سنت پڑھیے، پھر 2 رکعت نفل پڑھیے۔ اس طرح سے اور دنوں میں تو ظہر کی نماز
12 रकात है, मगर जुमा के दिन 14 रकात पढ़ी जाती है। उन्होंने कहा मैंने 2-3 जुमा मस्जिद में तफसील के साथ मसला बता दिया और कहा कि कोई मस्जिद से बगैर सुन्नत पढ़े हुए नहीं जाएगा। 1 जुमा गुजरा, 2 जुमा गुजरा, 3 जुमा गुजरा, मसला मैं बताता रहा, लेकिन फिर भी कुछ मनचले मस्जिद से निकल करके जाते रहे और सुन्नत बगैर पढ़े मस्जिद से बाहर हो जाते थे। 1 जुमा को मुझे जला लाया और मैंने पहले ही से डंडा ला करके अपने मुसल्ले के बगल में रख लिया था, इसलिए कि मैं समझ गया कि ये कौम समझाने से नहीं दुर्रे से मारती है। तब इनकी समझ में बात आती है, इनको दुर्रे फारूकी की जरूरत है। उमर फारूक आजम का दुर्रा इनको सही करेगा। इनको प्यारी बातें नहीं अच्छी लगती है। अगर इनको समझाया जाए मस्जिद जाओ, नमाज पढ़ो, ऐसे रहो, ऐसे न रहो, तो ये नहीं समझेंगे। और अगर हुकूमत ने 2 पुलिस वालों को रूल लेकर के भेज दिया तो अगर कहे ऐसे हो जाओ वैसे हो जाएंगे, यहां ना जाओ वहां ना जाएंगे, इसका मतलब है कि ये डंडे की आवाज समझते हैं, आलिम की आवाज नहीं समझते हैं। इसलिए उन्होंने कहा अब मैंने सोच लिया, चुनांचे पहले ही से मैंने डंडा अपने मुसल्ले के बगल में रख लिया और जो ही मैंने सलाम फेरा मैंने अपने खादिम को बुलाया और कहा दुआ करने से पहले मैं ये डंडा तुमको देता हूं, ले जाओ चैनल के पास ले करके खड़े हो जाओ और जो गुजरे उसको बिना सोचे समझे सोटे लगाओ, जो होगा मैं देखूंगा। इनका दिमाग सही करने के लिए यही एक तरीका है। जगह जगह के तुझे थक चुके हैं हंगामे, निशाते लज्जते ख्वाबे के राह बदल डालो। गलत रवि से मनाजिल का बोध बढ़ता है, मुसाफिरों रवि से कारवां बदल डालो। हमसे कहा जाता है कि इस्लाह की बात की जाए। ऊंट रे ऊंट तेरी कौन सी कल सीधी, देहाती कहावत है। आपके अकीदे को दुरुस्त किया जाए कि आपके अमल को दुरुस्त किया जाए। अकीदा इतना भ्रष्ट होता जा रहा है, ये नौजवान कहता है अरे मैं इस चक्कर में नहीं पढ़ता, किस मसलक का है, किस मशरब का है, जहां मौका मिल गया नमाज पढ़ ली, जहां चाहा मैंने शादी कर लिया। मेरी जिंदगी, मेरी लाइफ, मेरा फैसला, मेरा डिसीजन, मैं जैसे चाहूं रहो। आए हो खुदा की मर्जी से, जाओगे खुदा की मर्जी से, रहोगे किसकी मर्जी से? अपनी मर्जी से रहो तो पता चलेगा, रहो तो पता चलेगा। आए हैं खुदा की मर्जी से, जाएंगे खुदा की मर्जी से। अब यहां पर इम्तिहान है। ये 70 साल जो रहना है, हजरत जिब्रील ने पैगाम खुदा सुनाया, रसूल पाक ने उम्मत तक पहुंचाया। इस्मा शेता फ़इन्नका मय्यित, जैसे चाहो जिंदगी गुजारो, एक न एक दिन तो मौत के मुंह में जाना है ना। मैं केरला जा रहा था, सफर कर रहा था केरला की वादियों का। इत्तेफाक से सामने जिम खेलते हैं ना, करते हैं, एक बहुत ही मोटा तगड़ा जिस्म बना करके फोटो में सामने लटकाया हुआ था एक जगह। मेरे साथ जो बैठे थे उन्होंने पूछा हजरत ये बॉडी किस लिए तैयार की जा रही है? मैंने कहा कब्र में जाकर कीड़ों की खुराक बनने के लिए इसको तैयार किया जा रहा है। मा गर्रका बिरब्बिकल करीम, ये इंसान तुझे करम करने वाले परवरदिगार से किस चीज ने गाफिल कर दिया है? सोच, आज ये जवानी, ये ताकत और कुव्वत, कल जब तू कब्र में जाएगा पूछ डॉक्टरों से जाकर, अतिब्बा से मालूम कर, जब तेरा जिस्म कब्र में डाला जाएगा सबसे पहले तेरे पेट में खराबी पैदा होगी, कीड़े पैदा होंगे और ये कीड़े तेरे अंदरूनी हिस्से को खाएंगे, फिर तेरे पाखाने के रास्ते से बाहर आएंगे, फिर वो कीड़े तेरे मुंह पे जाएंगे, फिर तेरे हुस्न का गोश्त काट काट करके खाएंगे, उसके बाद में तेरे बाजुओं पे जाएंगे, फिर ये बाजू जिसको तू बहुत ही हैंडसम बनाने के लिए, कौम को दिखाने के लिए बड़ी मेहनत से महफूज करके रखा था, ये बाजू तेरे जिस्म से अलग हो जाएंगे, चेहरे का सारा जुगराफिया बदल जाएगा, पेट फट जाएगा, सारे आज़ा तेरे एकदम से एक दूसरे से अलग हो जाएंगे। बता, क्या तेरा हुस्न काम आया, तेरी ताकत काम आई, तेरी जवानी काम आई, तेरी ज़बान दराजी काम आई, तेरा दोस्त काम आया, तेरा बाप काम आया? सुन, कौन काम आएगा? इस्मा शेता, जैसे चाहो जिंदगी गुजार लो, जैसे चाहो रहो। आलिम कहते ऐसे रहो, आप कहते नहीं हम ऐसे रहेंगे।
میں نے تو ابھی کل ایک خبر سنی اپنے علاقے کی. بگاڑ تو چاروں طرف ہے نا, کسی ہندوستان کے ایک گوشے کی بات نہیں ہے, چاروں طرف یہی حال ہے. مجھ سے ایک صاحب نے کہا کہ حضرت بڑا عجیب واقعہ پیش آ گیا. میں نے کہا وہ کیا ہوا؟ کہا فلاں گاؤں میں ایک امام صاحب تھے, سنی صحیح العقیدہ تھے, نماز پڑھاتے تھے, بچوں کو پڑھاتے تھے. ایک صاحب کے گھر بارات آئی ایک بدعقیدہ کی, جن کے ہاں بارات آئی وہ سنی تھے, مگر انہوں نے اپنی بیٹی کا رشتہ ایک بدعقیدہ سے کرنے کا پلان بنایا. بارات آ گئی, نکاح پڑھانے کی باری آئی. آئے امام صاحب کے پاس اور کہا چلیے نکاح پڑھا دیجئے. امام صاحب نے کہا میں نکاح نہیں پڑھاؤں گا, اس لیے کہ سنی کا نکاح ہوتا تو ضرور پڑھا دیتا. سنی کا نکاح ہوگا, بدعقیدہ سے کسی سنی کا نکاح نہیں ہوتا, میں نہیں پڑھاؤں گا. رسول پاک کا فرمان ہے لا تناکحوا, ہم کسی بدعقیدہ سے نکاح نہ کرو. میں نکاح نہیں پڑھا سکتا, میں اپنی گردن کو نہیں پھنساؤں گا, میں آپ کی خوشی کے لیے اللہ و رسول کو ناراض نہیں کروں گا, میں نہیں پڑھا سکتا. گھر والوں نے زور دیا, کہا کچھ بھی ہو جائے میں تو نکاح نہیں پڑھاؤں گا. وہ نکاح پڑھانے نہیں گئے, بارات جیسے تیسے ان کو جو کرنا ہوا اس کے لیے کیا. اب دوسرے روز پہنچے مولانا کے پاس اور گالی دینا شروع کر دیا, مادر پدر کی گالی, اور چند لونڈوں کو لے کر کے پہنچے. گالی کے بعد کہا اس کو ابھی بھگا دو, اس کو ابھی نکال دو, یہ ہمارے یہاں رہنے نہ پائے. آپ کہتے ہو ہم کو نکالا جا رہا ہے, آپ کا جتنا اختیار ہے حق بولنے والے کو آپ وہاں سے نکالتے ہیں, تو جس کو بڑا اختیار ہے وہ بھی تو وہی کام کر رہا ہے جو آپ گھر میں کرتے ہیں, وہی دوسرا کرتا ہے. تو آپ چیختے کیوں ہیں, آپ روتے کیوں ہیں, آپ یہ کیوں کہتے ہیں ہم کو مارا جا رہا ہے؟ ہم کو مارا نہیں جا رہا, ہم خود اپنے آپ کو مار رہے ہیں. یاد رکھیے گا, عزت وقار روب دبدبا جو بھی ملے گا مصطفیٰ کی سچی فرما برداری کی بدولت ملے گا. آپ اگر چاہیں کہ ہم دنیا میں لفنگو ہو کر کے رہیں اور پھر بھی ہمارا روب لوگوں پر رہے, ہو نہیں سکتا ہے. آپ نے کبھی ڈی ایم کو 4 لوگوں کے سامنے ہنس ہنس کر کے پبلک میں بات کرتے ہوئے دیکھا؟ کبھی آپ نے ایس پی کو اس طرح سے بات کرتے ہوئے دیکھا؟ نہیں دیکھا ہوگا. کیوں؟ اس لیے کہ اس کا ایک مقام ہے, اس کو باوزن رہنا ہے, اس کی کرسی کا ایک وقار ہے, اس وقار کے مطابق اس کو رہنا ہے. اس لیے وہ اگرچہ ہنسنا چاہتا ہے مگر پوسٹ ہے کہ اس کو ہنسنے سے روک دیتی ہے. وقار ہے جس کی بنیاد پر بہت ہی بولڈ ہو کر کے رہتا ہے. اگر دنیا کی ایک پوسٹ والا باوقار بن کر کے رہتا ہے تو بتائیے ایمان سے بڑھ کر کے اور کون سی پوسٹ ہو سکتی ہے؟ ایک مومن کو اگر یہ مرتبہ مل جائے تو اسے تو اور زیادہ باوقار بن کے رہنا چاہیے. اور اگر آپ چاہیں ہم جو چاہیں کریں, کیوں مولانا بولتے تو کریے جو چاہے کرنا ہو. جب مارے جائیں گے تو کہیں مولانا لوگ کہاں ہیں, پیر صاحب لوگ کہاں ہیں؟ جب مارے جائیں گے تو انجینئر صاحب کو بلائیے, ڈاکٹر صاحب کو بلائیے, وکیل صاحب کو, اس لیے کہ یہ دنیا کی تعلیم حاصل کر کے آپ کی دنیا کی حفاظت کریں گے. ان کو کرنا چاہیے. علماء دین کے عالم ہیں یا آپ کے دین کی حفاظت کے لیے چیخ رہے ہیں؟ ان کا کام ہے آپ کے دین کی حفاظت کرنا, یہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس لیے آپ جیسے چاہو زندگی گزار لو, جو چاہو کہو, جیسے چاہو گالی دو, کسی سچے عالم کو برا کہو, کسی عالم کی مذمت کرو, اس عالم کا نقصان کچھ نہیں ہوگا. اسما شیتا, حضور فرماتے ہیں خدا کا پیغام ہے, جیسے چاہو زندگی گزارو, ایک نہ ایک دن تو موت کے منہ میں, اور جب موت کے منہ میں جائیں گے تو کیا ہوگا؟ 50 ڈی جے لگے ہوں گے, 50 آپ کے دوست ہوں گے جو ناچتے ہوئے قبر میں آپ کو لے جائیں گے. اور جب میت قبر میں رکھی جائے گی تو وہاں حسینانے جہاں ہوں گی جو آپ کا استقبال کریں گی. آپ دنیا میں ناچتے رہے, دنیا میں گاتے رہے, نبی کی نافرمانی کرتے رہے, رسول پاک کے دشمنوں سے دوستی کرتے رہے. اب قبر میں جانے کے بعد لے کے جائیے, سب کو پتا چل جائے گا. اسما شیتا, جیسے چاہو زندگی گزارو, ایک نہ ایک دن تو موت کے منہ میں جانا ہے. حضرت جبریل کا دوسرا پیغام, خدا کی طرف سے وہ پیغام جو حضرت جبریل نے پہنچائے, وہ کیا؟ احبب من شیتا, جس سے چاہو محبت کرو,
जिसको चाहो अपना महबूब बनाओ, एक ना एक दिन उसे छोड़कर जाना है। दुनिया का कोई महबूब हो, आप जमीन से मोहब्बत करें, जमीन आपकी महबूब है। आप किसी दोस्त से मोहब्बत करें, दोस्त आपका महबूब है। बीवी से मोहब्बत करें, बीवी आपकी महबूबा है। माँ से मोहब्बत करें, माँ आपके लिए महबूब है। बाप से मोहब्बत करें, बाप आपके लिए महबूब है। इस्मा शेता फइन्नका मय्यित व अहबि मन शेता फइन्नका मुफारिकु। जिससे चाहो मोहब्बत करो, एक ना एक दिन उसे छोड़कर जाना है, छोड़कर जाना है। कोई महबूब ऐसा नहीं है कि जो कब्र में जाने के लिए तैयार हो। दुनिया में सबसे ज्यादा मोहब्बत करने वाली हस्ती का नाम माँ है। माँ से ज्यादा कोई मोहब्बत करने वाली शख्सियत आपको नहीं मिलेगी। माँ की ममता का हाल यह है कि अगर बेटे ने माँ से झगड़ा कर लिया और घर से झगड़ा करके बाहर निकला, माँ उसके सामने कहेगी भाग जा नजरों से, सामने से हट जा, घर से हमारे निकल जा यहां से। और अगर बेटे ने सूटकेस उठा लिया, चल मैं चलता हूं, नहीं रहूंगा तेरे साथ, तेरे घर नहीं रहूंगा। माँ ने जलाल में उसे निकाल दिया, बेटा भी गुस्से में चला गया। लेकिन यूं ही बेटा नजरों से गायब होता है, मां आंचल उठा करके रब की बारगाह में दुआ करती है, अल्लाह मेरे बेटे की हिफाजत करना। ये मां का जिगर है। और मैंने अपने तजर्बे की रोशनी में ये जाना है कि अगर दोस्त बढ़ रहा है तो दूसरा दोस्त कैसा ही जिगरी क्यों ना हो, वो सोचने लगता है कहां से बढ़ रहा है, कहां से इसके पास इतना पैसा आ रहा है, कहां से इसको तरक्की मिल रही है। और अगर भाई है तो वो भी सोचने लगता है क्यों इतना बढ़ रहा है, कहां से इसके पास पैसा आ रहा। पड़ोसी का तो वैसे ही दिल घुटता चला जाता है। कोई ऐसा नहीं है, बल्कि अब तो यह है कि अगर मुरीद बढ़ गया तो पीर को जलन हो गई, शागिर्द बढ़ गया तो उस्ताद के दिल में घुटन पैदा हो गई। ये हमारा मुआशरा है। लेकिन बाप ऐसा सीना रखता है कि बेटा जितनी तरक्की करता है, बाप का सीना उतना ही चौड़ा होता चला जाता है। वो उसके लिए उतनी दुआ करता है। न मां से ज्यादा मोहब्बत करने वाली कोई हस्ती खातून में मिलेगी, न बाप से ज्यादा शफकत करने वाला कोई आपको मर्द मिलेगा। लेकिन अगर बेटा दुनिया से मां की नजरों के सामने चला जाए तो क्या तारीख में आपने किसी मां के बारे में सुना कि अगर बेटा कब्र में गया तो मां ने कहा मुझे भी लेटाओ, मैं भी कब्र में जाऊंगी, बेटे के बगैर नहीं रह सकती। तारीख में आपने किसी मां का नाम सुना? मैंने तो नहीं पढ़ा। अगर आपके इल्म में हो तो मुझे बता दीजिएगा। मां से ज्यादा मोहब्बत करने वाली कोई हस्ती नहीं। मगर बेटा अगर दुनिया से जा रहा है तो मां भी उसके साथ कब्र में जाने के लिए तैयार नहीं। 2-4 हफ्ते रोकर, आंसू गिराकर, अपने सीने पे पत्थर रख करके वो अपने बेटे को सब्र कर लेगी, भूल जाएगी, मगर कब्र में नहीं जाएगी। वो बाप जो जरा सी परेशानी देख करके अपने बेटे की तड़प जाता था, बेटा अगर बाप के सामने दुनिया से गया, वो बाप भी अपने बेटे के साथ कब्र में जाने के लिए तैयार नहीं। दोस्त जिसके लिए आपने अल्लाह और रसूल की नाफरमानियां की, जिसके साथ आपने बेहतर का दौरा और चक्कर लगाया, जिसकी दोस्ती में आपने हराम काम किए, जिसकी दोस्ती में आपने शादी के मौके पर अपने पैरों को थिरकाया, वो दोस्त जल्दी से मिट्टी डालेगा कब्र पर और जाने के बाद दुकान का शटर उठा करके बैठ जाएगा, अपने काम में लग जाएगा। वो भाई जिसको आप अपनी शफकत देते थे और उसकी मोहब्बत लेते थे, कब्र में गया, भाई 2-4 रोज गमजदा होगा, उसके बाद में वो भी अपने काम में लग जाएगा। वो बहन जो शफकतों का सहारा लेकर के हमेशा भाई के दामन से मचला करती थी, अगर भाई कब्र में चला गया, बहन हफ्ता 2 हफ्ता रोकर अपने मां के साथ जिंदगी गुजार कर फिर अपनी ससुराल चली जाएगी। कौन गया कब्र में? जिससे चाहो मोहब्बत करो, जिसको अपना चाहो महबूब बनाओ, एक ना एक दिन उस महबूब को छोड़ करके जाना है। मेरे नौजवानों, मेरी इस अर्ज का मतलब यह न समझना कि किसी से दोस्ती न करो, इसका मतलब यह न समझना किसी से ताल्लुक मत रखो, इसका मतलब यह मत लेना
کہ ماں سے پیار نہ کرو، بھائی سے محبت نہ کرو، باپ کی تعظیم نہ کرو، بہن پہ شفقت نہ کرو، دوستوں سے تعلق نہ رکھو، زمین جائیداد نہ بناؤ، یہ مطلب کبھی نہ سمجھ لینا۔ اگر آپ کے پاس پیسے نہیں ہوں گے تو یہ شاندار شامیانہ کیسے لگے گا، اعلیٰ قسم کی کرسیاں کیسے لگیں گی؟ اگر آپ کے پاس دولت نہیں ہوگی، علماء کا یہ ہجوم کیسے یہاں جمع ہوگا؟ اگر آپ کے درمیان دنیاوی تعلیم یافتہ نہیں ہوں گے، لائر نہیں ہوں گے، تو بتائیے غریبوں کو مقدمہ لڑ کر کے مفت میں جیل کی سلاخوں سے باہر کون لائے گا؟ اگر آپ کے درمیان انجینئر نہیں ہوں گے تو مسجد اور مدرسے کا مفت میں شاندار نقشہ کون تیار کرے گا؟ ڈاکٹر نہیں ہوں گے تو غریبوں کا مفت علاج کون کرے گا؟ عالم نہیں ہوں گے آپ کو شریعت کے مسائل کون بتائے گا؟ حافظ نہیں ہوں گے تو بتائیے رمضان میں تراویح کون پڑھائے گا؟ ان چیزوں سے آپ جدا نہیں ہو سکتے۔ رہنے کے لیے مکان ضروری ہے، چلنے کے لیے گاڑی ضروری ہے، پہننے کے لیے کپڑا ضروری ہے، کھانے کے لیے غذا ضروری ہے، یہ ساری چیزیں ضروری ہیں۔ ماں سے محبت بھی ضروری ہے، باپ سے پیار کرنا بھی ضروری ہے، بہن کے ساتھ شفقت سے پیش آنا بھی ضروری ہے، دوستوں کے درمیان رہنا بھی ضروری۔ مگر یاد رکھیے یہ سارے تعلقات، یہ ساری چیزیں اللہ نے ہمیں دی ہیں اس دنیا میں استعمال کرنے کے لیے، سچی محبت کرنے کے لیے اس نے اپنا محبوب ہمیں عطا فرمایا ہے۔ یہ ساری چیزیں محبت کرنے کے لیے نہیں بلکہ دنیا کی زندگی گزارنے کے لیے ہیں۔ احبب من شئت، جس سے چاہو محبت کرو، ایک نہ ایک دن اسے چھوڑ کر جانا ہے۔ لیکن اسی کائنات میں اللہ نے ایک محبوب ایسا بنایا ہے کہ جس نے اس سے سچی محبت کر لی، جس نے اس کو اپنے دل میں بٹھا لیا، جس نے اس کے دوستوں سے دوستی کر لی، جس نے اس محبوب کے دشمنوں سے دشمنی کر لی، جس نے اس محبوب کے قدموں پر اپنی جان کو قربان کر دیا، جس شخص نے اس محبوب کے قدموں پر اپنی جان و مال کو پیش کر دیا، وہ محبوب ایسا ہے کہ جب سارے محبوب ساتھ چھوڑ دیتے ہیں قبر کی تاریک کوٹھری میں وہی محبوب اجالا بن کر کے آتا ہے۔ اسی لیے امام احمد رضا نے فرمایا قبر میں لہرائیں گے تا حشر چشم نور کے، جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ۔ بے شک سبحان اللہ۔ اسی لیے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں لحد میں عشق رخ شہ کا داغ لے کے چلے، اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے۔ رفیقان محترم، بات بہت لمبی ہو گئی، گفتگو میں نے کہیں سے شروع کی تھی مگر کام کی باتیں آپ کے درمیان میں رکھتا چلا گیا۔ یہ دنیا، اس دنیا میں ہم کو اللہ نے بھیجا ہے، ہم ایک اچھی فطرت لے کر آئے ہیں، اس فطرت کو خراب مت کیجئے، نبی کو مانیے جیسے ماننے کا حق ہے۔ آپ نے روحوں کی دنیا میں نبی کی پیروی کرتے ہوئے اپنے آپ کو مسلمان بنایا، اول المسلمین رسول پاک ہیں، آپ نے اقرار کیا رسول پاک کی تعلیم کی بدولت، اس لیے اس دنیا میں آنے کے بعد اس رسول سے اپنا رشتہ مضبوط رکھیے۔ رشتہ رسول پاک سے جتنا مضبوط ہوگا رحمتوں کی آپ پر اتنی ہی زیادہ بارش ہوگی۔ آپ لاکھ دولت اکٹھا کر لیجئے مگر دولت آپ کی حفاظت نہیں کرے گی، رب قدیر نبی کے صدقے میں اپنے کرم سے آپ کی حفاظت فرمائے گا۔ اس لیے حضرات، مدرسہ فاطمۃ الزہرا جو بچیوں کی تعلیم کے لیے ہے، ان بچیوں کو آپ زیور علم دین سے مزین کریں۔ یہ بچیاں اگر علم دین حاصل کریں گی تو یہ جہاں پہ رہیں گی آنے والی نسلوں کی بھی حفاظت کریں گی۔ حضور فرماتے ہیں فطرت کو بدلنے کا کام سب سے پہلے ماں باپ کرتے ہیں۔ آتا ہے اچھی فطرت لے کر کے، ماں باپ نے بگاڑ دیا تو قصور کس کا ہے؟ مولانا صاحب کا، پیر صاحب کا، استاذ کا نہیں۔ فطرت اگر بگڑی تو سب سے پہلے قصوروار اس کے والدین ہیں۔ اگر والدین پاکیزہ کردار کے ہوں گے
रसूल पाक के वफादार होंगे तो नस्लें भी रसूल पाक की वफादारी में परवान चढ़ेंगी, और जब वो नस्लें रसूल पाक की वफादारी में परवान चढ़ेंगी तो वो दुनिया के किसी गोशे में रहेंगे, फख्र से कहेंगे या रसूल अल्लाह, हर जफा हर सितम गवारा है, इतना कह दे कि तू हमारा है। अगर रसूल पाक ने किसी को अपना बना लिया, पूरी दुनिया उसकी मुखालिफ हो जाए, खुदा की कसम उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकती है। एक बुजुर्ग से मेरी मुलाकात हुई, उन्होंने मुझसे फरमाया मौलाना, मैंने कहा जी हजरत, फरमाया कि अगर पूरी दुनिया आपसे नाराज रहे और अल्लाह और रसूल खुश, तो आपका काम बना है कि बिगड़ा? मैंने कहा हुजूर काम बना है। कहा और अगर पूरी दुनिया खुश, अल्लाह और रसूल नाराज, तो बताइए बना है कि बिगड़ा? मैंने कहा हुजूर बिगड़ा है। पूरी दुनिया खुश, अल्लाह और रसूल नाराज, बिगड़ा। पूरी दुनिया नाराज, अल्लाह और रसूल खुश, बना। जब मैंने ये कहा तो हजरत ने फरमाया मौलाना, जिंदगी इसी मेयार पर गुजारिएगा, इसी तरह से जिंदगी गुजारिएगा। ये मत देखिएगा कि चचा खुश हो रहा कि भतीजा, भाई खुश हो रहा कि बाप, मां खुश हो रही कि बहन। आप फैसला से पहले ये देखिएगा कि इस फैसले से, इस अमल से अल्लाह और रसूल खुश होंगे या ना खुश होंगे। अगर अल्लाह और रसूल की खुशी काम करने में है तो पूरी दुनिया नाराज हो जाए, आपके ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता है, इसलिए कि हमको जिंदगी खुदा ने दी है और माँ बाप के सदके में नहीं, बल्कि ये जिंदगी मिली है तो मुस्तफा के सदके में मिली। तो जिंदगी जिस नबी के सदके में मिली है उस नबी के लिए ही ये जिंदगी है। तभी तो ताजु शरिया ने फरमाया जिंदगी ये नहीं है किसी के लिए, जिंदगी है नबी की। ना समझ मरता है, जिंदगी के लिए जीना मरना है सब कुछ। इसलिए रफीकान मोहतरम, आगे का शेर सुन लीजिए, बात पूरी हो जाएगी। मसलके आला हजरत पे नारा लगाना और चीज है और अमल करना, दोनों में फर्क होता है, दोनों में फर्क है। नारा लगाने के लिए तो आसानी से हर कोई नारा लगा देता है, लेकिन जब अमली जिंदगी में देखा जाता है तो बड़ी मुश्किल से लोग मसलके आला हजरत के मेयार पर उतरते हैं। आप अगर खुद अमल नहीं कर पाते तो जो अमल करते हैं उनको बुरा मत कहिए। आप अगर दाढ़ी नहीं रख पाए हैं तो दाढ़ी वाले को देख करके मजाक से क्यों लेते हैं? आप अगर कुर्ता पैजामा नहीं पहन पा रहे हैं तो जो पहनते हैं नबी की सुन्नत पर, आप नबी की सुन्नत के मुताबिक, आप उनका मजाक क्यों उड़ाते हैं? आप नमाज नहीं पढ़ पाते, ये आपका अमल है, मगर जो पंज वक्ता नमाजी है उसको मस्जिद का मुल्ला कह करके मजाक उड़ाने का हक आपको किसने दे दिया है? अगर आप अमल नहीं कर पाते हैं तो आप अपनी बदअमली पर रोइए, मगर जो अमल करता है उसका मजाक मत उड़ाइए। इसलिए कि दीवाने को तहकीर की नजरों से न देखो, दीवाना बहुत सोच के दीवाना बना है। इसलिए अगर कोई इस इस्लामी वज़ाक़ता में मुस्तफा के फरमान के मुताबिक जिंदगी गुजारता है, उसका मजाक मत उड़ाइए, वरना यहां मजाक उड़ाएंगे तो वहां क्या होगा? कुरान की आयत करीमा है जिसका मफहूम मैं आपको सुना दूं। मैदान महशर जब कायम हो जाएगा, जन्नती जन्नत में, जहन्नमी जहन्नम में चले जाएंगे, लेकिन कुरान की आयत करीमा है जिसका तर्जमा और मफहूम मैं अर्ज कर रहा हूं। जितने लोग दुनिया में किसी ईमान वाले का मजाक उड़ाए होंगे, जितने लोग दुनिया में मजाक उड़ाने वाले होंगे मोमिनों का, कुरान है, मैं लतीफा नहीं सुना रहा हूं, न मेरी आदत कहानी और लतीफा सुनाने की है, कुरान करीम की आयत का मैं मफहूम बता रहा हूं। जितने लोग दुनिया में किसी ईमान वाले का मजाक उड़ा करके दुनिया से गए होंगे, दाढ़ी वाले को देख करके मुल्ला जी, नमाजी को देख करके मस्जिद के मुल्ला जी, वो बागी साहब, वो दाढ़ी वाला, वो फला, वो टोपी वाला, वो कुर्ते वाला, वो पैजामे वाला,
जितने लोगों ने मजाक उड़ाया होगा, जब मैदान महशर कायम होगा, जन्नती जन्नत में जाएंगे, जहन्नमी जहन्नम में जाएंगे। अल्लाह का हुक्म होगा, खुदा की तरफ से इंतजाम होगा कि जिस जिसका मजाक दुनिया में लोगों ने उड़ाया, जिस जिसका मजाक उड़ाया, सब जहन्नम में ऐसी जगह रखे जाएंगे कि वहां से ये जन्नती दिखे, ये जन्नती उनको देखेगा और वो जहन्नमी इसको देखेंगे। जितने लोगों ने मजाक उड़ाया होगा दुनिया में, जितने लोगों ने हंसी की होगी, ठट्ठा किया होगा, सब एक तरफ से जहन्नम में दिखेंगे। और अलल आराई के यज़हकून, कुरान फरमाता है अल्लाह ताला जन्नतियों को तख्त पर बिठा देगा। वो तख्त पर बैठेंगे, शान और शौकत से तख्त पर बैठे होंगे और सामने शीशे की तरह दीवार, शीशे की तरह दरवाजा, और यहीं से वो जहन्नमी दिखेगा, वहां से वो दिखेगा, वो वहां से इसे देखेगा और ये यहां से उसे देखेगा। और उसके बाद में कुरान करीम ने कितना शानदार मोमिनों को तोहफा दिया है कि यहां अगर इस्लाम पर अमल करने की वजह से कोई तुम्हें मजाक से लेता है, मजाक उड़ाता है, उससे रंजीदा क्यों होते हो? रंजीदा क्यों हो? परेशान क्यों हो? तुम मुरझाए हुए क्यों हो? घबराओ नहीं, एक दिन आएगा फिर मैं तुम्हारे लिए क्या इंतजाम करूंगा। कुरान कहता है जन्नत में तख्त पर वो बैठ जाएगा जिसका मजाक उधर उड़ाया गया होगा, और वो सारे के सारे लोग एक तरफ उधर जहन्नम में होंगे। कुरान करीम में है, जिसका मफहूम मैं बता रहा हूं। फिर वो जन्नती जब देखेगा, अच्छा यही है जो मेरी दाढ़ी का मजाक उड़ा रहा था, यही है जो मेरी नमाज का मजाक उड़ा रहा था, यही है जो मेरे कुर्ता पैजामे का मजाक उड़ा रहा था। और वहां वो चल रहा होगा, परेशान होगा, मगर वहीं से देखेगा। और इधर जन्नत की बहारों में शानदार तरीके से तख्त पर बैठ करके बेहतरीन मशरूब पी रहा होगा। जन्नत की बहारें उसकी नजरों के सामने होगी, वो वहीं से देखेगा, मुरझाया चेहरा, गोबरौले की तरह बनाए हुए मुंह, वहीं से देखेगा। अब ये जन्नती यहां से कहेगा आ जाओ, जल्दी से आ जाओ, इधर आ जाओ, इधर आ जाओ। अब वो आओ देखेगा ना ताओ, ये नहीं सोचेगा कि मैंने दुनिया में इसका मजाक उड़ाया था, दुनिया में इसका इस्तेहजा किया था। वो कहेगा चलो जल्दी यहां से चले, बुला रहा है, हो सकता है वहां जगह मिल जाए। हदीस है, कुरान की आयत का मैं मफहूम बता रहा हूं। वो जन्नत जहन्नम में होगा और जन्नती यहां से पुकारेगा आओ आओ, जल्दी आ जाओ, जल्दी आ जाओ। अब वो बहुत तेजी से दौड़ता हुआ वहां से आएगा, जहन्नम का दरवाजा भी खुल जाएगा और जन्नत का भी दरवाजा खुला होगा। वो दौड़ता हुआ वहां से आएगा कि अभी जन्नत में दाखिल हो जाऊंगा, लेकिन जो ही जन्नत के दरवाजे पर पहुंचेगा, फरिश्ते फौरन उस दरवाजे को लॉक कर देंगे। अब वो मुंह बना करके फिर वहीं खड़ा हो जा, फिर मुंह लटकाए हुए वापस जाएगा। फिर थोड़ी देर के बाद दोनों गेट खुल जाएगा, फिर यहां से आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, फिर दौड़ते हुए आएगा। और फिर जो ही जन्नत के दरवाजे पर पहुंचेगा, फरिश्ते जन्नत का दरवाजा बंद कर देंगे, फिर वो मुंह लटका करके चला जाएगा। ऐसे ही जब तक ये जन्नती चाहेगा, उस गुस्ताख का मजाक जहन्नम में उड़ाता रहेगा। ये कल कयामत के दिन होगा, इसलिए मुसलमानों तुम्हें घबराने की जरूरत नहीं है। हमने मुस्तफा का दामन थामा है, हमें इस पर फख्र है कि रब ने हमें मुस्तफा का वफादार उम्मती बनाया है। इसलिए जो लोग रसूल पाक की शान में गुस्ताखी करते हैं, खुदा की शान में बदतमीजियां करते हैं, इस्लाम के कानून का मजाक उड़ाते हैं, आपके इस्लामी तहजीब का इस्तेहजा करते हैं, आपको घबराने की जरूरत नहीं है। जिस खुदा की खुशी के लिए आप ये कर रहे हैं, उससे कोई शय पोशीदा नहीं है। आप सच्चे वफादार मुस्तफा बन के रहिए, बच्चियों की तालीम की तरफ तवज्जो दीजिए, इनको दीन की इतनी तालीम दे दीजिए कि दुनिया के किसी गोशे में रहें, चाहे लड़का हो या लड़की, वो इस पर फख्र करे कि हम रसूल पाक की वफादार उम्मत में हैं। दुनिया के किसी गोशे में रहे, वो इस पर फख्र करे कि हमारे हाथों में गौसो ख्वाजा का दामन है, हमारे हाथों में इमाम अहमद रजा का दामन है। फितने बड़ी तेजी से फैल रहे हैं, जैसे बारिश के कतरे घरों पर गिरते हैं, उसी तरीके से बारिश की तरह फितने लोगों के घरों पर बिल्कुल तेजी से आ रहे हैं।
ان فتنوں کے ہجوم میں آپ اپنے ایمان کی حفاظت کیجیے۔ ابھی آپ نے سنا مولائیت اور نجدیت، وہابیت، دیوبندیت۔ آج کے حالات میں بھی سنی نوجوان اگر بگڑتا ہے تو مجھے اس کی عقل پر اور اس کے دماغ پر افسوس ہوتا ہے، اس لیے کہ میڈیا کے ذریعہ سب کی کارستانی منظر عام پر آ جاتی ہے۔ ہمارا نوجوان وہ کس کو سنتا ہے؟ یہ فلاں انجینئر ہے، یہ فلاں ہے، یہ فلاں ہے، جبکہ ان کی گستاخیاں، رسول پاک کی شان میں بدتمیزیاں، صحابہ کی شان میں ان کی شرارتیں سب واٹس ایپ پہ موجود ہیں، سب فیس بک پر موجود ہیں۔ ابھی چند مہینہ پہلے ایک گستاخ رسول نے دھڑلے سے کہا نبی یہ جانتے ہی نہیں تھے کہ قرآن کیسے لکھا جائے گا، صحابہ نے غلطی کر دی تو نبی بنا بھی نہیں پائے، قرآن میں غلطی 1400 سال سے چلی آ رہی ہے۔ بتائیے کیا اس کا تعلق سنی فرقے سے تھا؟ سنیوں سے اس کا تعلق تھا؟ سنی جماعت سے یہ تھا؟ کس جماعت سے تھا؟ جس جماعت کا مولوی سر عام گستاخی کرے تو میں کالی گھٹاؤں کا نہیں پہچاننا آیا؟ نشیمن سے دھواں اٹھتا ہے تم کہتے ہو ساون ہے۔ نبی کی شان میں گستاخی کر رہا ہے اور اس کے باوجود اس کے فالوور بنے ہوئے ہیں آپ۔ خدا کی شان میں گستاخی کر رہا ہے، ام المومنین حضرت عائشہ کی شان میں گستاخی کر رہا ہے، اور آپ کہتے ہیں بہت اچھی سپیچ دے رہا ہے۔ یاد رکھیے یہ جتنے دشمنان اسلام فیس بک اور واٹس ایپ کے ذریعہ رسول پاک کی عظمت پر بھونکنے کا کام کرتے ہیں، صحابہ کی عظمت پر داغ لگانے کی ناپاک جسارت کرتے ہیں، یہ جتنے فیس بک اور واٹس ایپ پہ آ کر، گوگل پہ آ کر اور اپنی کلپیں بنا بنا کر کے کسی بھی صحابی یا اہل بیت یا ازواج مطہرات کی شان میں گستاخیاں کرتے ہیں، اگر آپ نے ان کو فالو کیا، ان کے نقش قدم پر چلے تو وہ دن دور نہیں ہے کہ آپ کے دل میں گستاخیوں کی غلاظت پیدا ہو جائے گی۔ اس لیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ایمان کی حفاظت ہوتی رہے تو ایک مضبوط قلعہ ہے، ایک مضبوط قلعہ ہے، اسی قلعے میں رہیے گا، قلعے سے باہر مت جائیے گا۔ قلعے سے باہر جائیں گے گولی کھائیں گے، قلعے سے باہر جائیں گے بارش ہوگی تو بھیگ جائیں گے، قلعے کے باہر جائیں گے اگر آگ برسے گی تو اس میں جل جائیں گے۔ اسی قلعے میں رہیے، اس قلعے کا نام مسلک اعلی حضرت ہے، اسی قلعے میں رہیے گا۔ میں نے الحمدللہ اختلافی موضوع پر 1000 سے زیادہ کتابیں پڑھی ہیں، ایک دو نہیں، 1000 سے زیادہ کتابیں۔ قادیانیت کا مطالعہ میں نے کیا، نجدیت کا مطالعہ میں نے کیا، وہابیت کا مطالعہ میں نے کیا، دیوبندیت کا مطالعہ میں نے کیا، مولائیت کے اوپر ریسرچ اور کتابیں میں نے پڑھی، صلح کلیت کے بارے میں نے پڑھی، 1000 کے قریب میں نے کتابوں کا مطالعہ کیا صرف اختلافی موضوع پر۔ اور اگر کبھی موقع ملے آئیے جمدہ شاہی دارالعلوم علیمیہ کے اندر 40,000 کتابوں کا ذخیرہ وہاں کی لائبریری میں موجود ہے، اور ہر مکتبہ فکر کی کتابیں موجود ہیں، تحقیق کرنے کے لیے سارا انتظام ہے۔ آئیے میں آپ کو دکھاؤں کہ غلاظتوں کے پلندے کتنے باطل فرقوں نے جمع کر رکھے ہیں۔ ایک سچا مذہب جسے اہل سنت و جماعت کہا جاتا ہے اور جس کی پہچان اس زمانے میں مسلک اعلی حضرت سے ہے، اسی پر قائم رہیے گا، انشاءاللہ یہاں بھی باعزت رہیں گے، وہاں بھی باعزت رہیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارے اور آپ کے ایمان کی حفاظت فرمائے۔ میں نوجوانوں سے کہوں گا گوگل اور فیس بک کے مسلمان بننے کے بجائے کتابوں کو علماء کے ذریعہ سمجھ کر کے، علماء کے دامن سے وابستہ رہ کر کے دین کو سمجھیے، انشاءاللہ فتنوں کے ہجوم میں آپ کے ایمان کی حفاظت اللہ فرماتا رہے گا۔ بچوں کو بھی پڑھائیے، بچیوں کو بھی پڑھائیے، اپنے بڑوں کا احترام کیجئے، علماء کی تعظیم کیجئے۔ علماء کا احترام فرض ہے، فرض ہے۔ علماء کی تعظیم در حقیقت نبی کی تعظیم ہے، اور علماء کی توہین در حقیقت نبی کی توہین ہے۔ یہ اسلام دشمن طاقتوں نے
آپ کو علماء سے دور کرنے کی کئی سازشیں رچی. انہی سازشوں میں سے ایک سازش یہ ہے جو ہر کوئی اپنی زبان سے ادا کرتا ہے. مولانا لوگوں نے یہ کر دیا, مولانا لوگوں نے وہ کر دیا. یعنی کچھ بھی ہو سب ٹھیکرا مولانا کے سر پھوڑا جائے گا. آپ نے کچھ نہیں کیا, آپ تو بالکل بے عیب ہیں, آپ سے کوئی غلطی ہو ہی نہیں سکتی. ساری غلطی تو امام صاحب کی ہے, ساری غلطی مولانا لوگوں کی ہے. سنی وہابی جھگڑا ہو, مولانا لوگوں نے خراب کر دیا. کوئی اگر کہیں قتل ہو جائے, کہیں پہ ہندو مسلم فساد ہو جائے, مولانا لوگ نہیں نکلتے. ہر جگہ مولانا لوگ. اور آپ کس لیے ہیں؟ صرف مولانا لوگوں پہ کو دکان میں بیٹھ کر کے تنقید اور تبصرہ کرنے کے لیے. خدا کی قسم اگر سچے علماء کی باتوں پر آپ نے عمل کیا ہوتا تو یہ زمانہ نہ زمانے نے دکھایا ہوتا. اس لیے کہ یہ قرآن و حدیث کی جو باتیں آپ تک پہنچاتے ہیں, قرآن و حدیث پر عمل کرنے کے بعد ہی ایک پاکیزہ زندگی ملے گی اور اللہ رسول کی بارگاہ میں سرخروئی ملے گی. اس کے مطابق عمل کیجئے. نماز پڑھیے, نماز پڑھیے. پہلے لوگ سمجھتے تھے کہ ابھی بڑھاپا آئے گا تب دنیا سے آدمی جائے گا, مگر اب ایسا نہیں ہے. نہ جانے کس گلی میں زندگی کی شام ہو جائے. حالات مجھ سے زیادہ آپ جان رہے ہیں. روزانہ آپ ملک بیرون ملک کے حالات دیکھ رہے ہیں. اس لیے آپ یہ نہ سمجھیے کہ جب بڑھاپا آئے گا تب نماز پڑھیں گے. جہاں موقع مل جائے آپ نماز کے لیے مصلی بچھا دیجئے, نماز پڑھیے, درود پاک کی کثرت کیجئے. یا شیخ عبد القادر جیلانی شیئا للہ کا وظیفہ پڑھیے اور لا حول ولا قوت الا باللہ کی کثرت کیجئے. حسبنا اللہ و نعم الوکیل کا وظیفہ پڑھیے, رزق میں برکت ہوگی. لا حول کا وظیفہ پڑھیں گے آپ پریشانیوں سے محفوظ رہیں گے. یا شیخ عبد القادر جیلانی شیئا للہ کا وظیفہ پڑھیں گے, غوث اعظم کی عنایت آپ کے اوپر رہے گی. درود پاک پڑھیں گے, مصطفیٰ خوش ہو جائیں گے, اللہ کی رحمتیں نازل ہوں گی. اب پب جی کھیلتے کھیلتے سونے کا وقت نہیں ہے, ورنہ پتا چلا کہ رات میں پب جی کھیل کر کے گندی فلمیں دیکھ کر کے سو رہے تھے, صبح کو کسی نے اٹیک کیا, ختم ہو گئے. اب وقت آیا ہے پھر وہی جو پہلے زمانے میں تھا اور جو بزرگوں نے سکھایا تھا, میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے, کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے. میں کبھی کبھی تنہائیوں میں روتا ہوں. حضور محدث کبیر علامہ ضیاء المصطفیٰ صاحب قبلہ دامت برکاتہم العالیہ, جو اس وقت ہندوستان میں اہل سنت کے سب سے بڑے عالم ہیں, سب سے بڑے عالم. 92 سال عمر ہونے کے باوجود قوم کا درد, مذہب کا درد ان کے دل میں اس طرح سے کہ کوئی مسئلہ لے کر کے جائیے فوراً اس کو وہ حل کرتے نظر آتے ہیں. جب NRC کا مسئلہ چل رہا تھا, میں نے حضرت کو فون کیا اور تقریباً آدھا گھنٹہ میں نے رو رو کر کے داستان سنائی. حضور یہ ہو رہا ہے, حضور یہ ہو رہا ہے, حضور یہ ہو رہا ہے. حضرت نے پوری گفتگو سننے کے بعد فرمایا, مولانا آپ قوم کا رونا رو چکے. میں نے کہا جی حضور. کہا آپ نے جو کچھ بتایا میں بھی فکر مند ہوں, میں بھی فکر مند ہوں, مگر مولانا یہ بتائیے کیا آپ نے قوم کے اندر بھی کوئی تبدیلی دیکھی؟ قوم میں بھی کوئی چینجنگ آئی؟ میں نے کہا حضور آپ ہی فرمائیں. کہا سنیے, پہلے جب اس طرح کی مصیبتیں آتی تھیں, مسجد میں اگر 6 نمازی ہوتے تھے تو ان مصیبتوں کے وقت 6 صف نمازی بڑھ جاتے تھے. پہلے جب مصیبتیں آتی تھی تو گھروں میں بجائے ٹی وی دیکھنے کے عورتیں قرآن شریف کی تلاوت کرنے لگتی تھیں. پہلے جب مصیبتیں آتی تھی تو بچے بیٹھ کر کے وظیفہ میں لگ جاتے تھے. پہلے جب مشکلات آتی تھی تو نوجوان لا حول کا وظیفہ پڑھتے تھے. مسجدوں میں نمازیوں کی تعداد بڑھ جاتی تھی, دعائیں کی جاتی تھی. بتائیے مولانا اتنی بڑی مصیبت آئی,
قوم میں کوئی تبدیلی آئی؟ میں نے کہا نہیں حضور، کوئی تبدیلی نہیں آئی، یہ پہلے بھی شادی میں ناچتے تھے، آج بھی ناچتے ہیں۔ ابھی ایک ہفتہ پہلے میں گورکھپور ایک پروگرام میں گیا، گورکھ ناتھ کے بغل میں ایک راستے سے گزر ہوا، دیکھا تو داڑھی رکھ رکھ کر کے ناچ رہے تھے۔ میں سوچا کہ آج کل فیشن ہے، بہت سارے لوگ داڑھی رکھ کر کے ناچتے ہیں، لیکن تھوڑا اور آگے بڑھا تو شہر بشرے سے، ہولیے سے اور وہاں کے ماحول سے دولہا جناب کو دیکھ کر کے، حالت دیکھ کر کے سمجھ میں بات آئی کہ یہ کسی غیر کی بارات نہیں جا رہی، ایک مسلمان کی بارات جا رہی ہے۔ ان مصیبتوں میں گھرنے کے باوجود یہ نوجوان جب ناچے گا تو اس کے اوپر اللہ کی رحمت نہیں نازل ہوگی، اس پر تو آسمان سے بارش ہونی چاہیے، پانی کی نہیں بلکہ آگ کی بارش ہونی چاہیے۔ اس لیے کہ جو قوم ان مصیبتوں بھی ناچے گائے، عورتوں کو نچائے، اس کو اس دنیا میں رہنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں حالات کتنے بدتر ہو گئے ہیں، لوگوں کے مزاج کتنے خراب ہو گئے ہیں، اور مصیبتوں میں ہم کتنے گھرتے جا رہے ہیں، اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ کچھ نہیں ہو رہا ہے، مولانا کچھ نہیں کر رہے ہیں۔ میں نے دیکھا، مجھے اتنا جلال آیا کہ میرا موڈ خراب ہو گیا۔ سوچا تھا تقریر کروں گا اور لمبی، مگر موڈ خراب ہوا تو میں تقریر میں تو اس کا اظہار نہ کر سکا، مگر تھوڑی دیر گفتگو کے بعد جب میں چلنے لگا تو میں نے کہا یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ ایک طرف میلاد مصطفیٰ کی محفل سجی ہوئی ہے اور دوسری طرف مسلمان لونڈے اور لونڈیاں چوراہے پر ناچ رہی ہیں۔ جس قوم کی عورتیں اتنی بے غیرت ہو جائیں، جس قوم کے باپ اور بھائی اتنے بے حیا ہو جائیں کہ اپنی بہنوں کو کلمہ پڑھنے کے باوجود چوراہے پر نچائیں، تو اس کو نچا کر کے اگر کوئی مارے تو اس میں ہمیں کوئی افسوس کی بات نہیں ہے۔ افسوس اس پر ہے جو مصطفیٰ کا سچا وفادار ہو اور پھر اسے موت کے گھاٹ اتارا جائے، اس پر افسوس ہوتا ہے۔ لیکن جو رسول پاک کے قانون کی دھجیاں بکھیرتا ہو، جو رسول پاک کے دین کا مذاق اڑاتا ہو، وہ اگر مارا جائے تو کیوں روتا ہے کہ کلمہ پڑھتے ہیں مارے جا رہے ہیں۔ اکبر الہ آبادی بغل کا رہنے والا، اس کا ایک شعر ہے، پڑھ کر کے میں گفتگو ختم کرتا ہوں۔ بات کڑوی ہو گئی میں سمجھ رہا ہوں، لیکن میرے اوپر اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اکبر نے کہا تھا، عرض کرتا ہوں خدا سے، یا اللہ تو حال دیکھ، سب پیٹ رہے ہیں ہم کو، سب مار رہے ہیں، کوئی گولی مار رہا ہے، کوئی پھالا مار رہا ہے، کوئی تلوار مار رہا ہے، کوئی زبان سے مار رہا ہے۔ عرض کرتا ہوں خدا سے، یا اللہ تو حال دیکھ۔ حکم ہوتا ہے کہ اپنا نامہ اعمال دیکھ، حکم ہوتا ہے کہ اپنا نامہ اعمال دیکھ۔ جگہ جگہ کے تجھے تھک چکے ہنگامے، نشاط لذت خواب گراں بدل ڈالو۔ آپ آنکھ بند کر کے بس آنکھ بند کر کے مسلک اعلیٰ حضرت پر قائم رہیں۔ کسی بد مذہب سے دوستی کرنے سے پہلے سوچ لیں کہ اگر رسول پاک نے کل میدان محشر میں کہہ دیا کہ تو میرے گستاخوں سے دوستی کرتا تھا، ہٹ جا میری نظروں سے، تو یاد رکھنا جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں، در بدر یوں ہی خار پھرتے ہیں۔ اگر نبی نے میدان محشر میں نظریں پھیر لی تو پھر کوئی نظر کرم کرنے والا نہیں ہوگا۔ آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، کل نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا۔ سچے پکے سنی بن کے رہیے۔ جتنے بد مذہب ورشاپی ہیں، فیس بک کے اسکالر ہیں، ان سے اپنے دامن کو بچائیے اور سچے علماء سے وابستہ رہیے۔ بدعقیدوں کی صحبت مت اختیار کیجئے، ورنہ دیہاتی کہاوت ہے، بھلے سنگ بیٹھو تو کھاؤ بیرا پان، برے سنگ بیٹھو کٹاؤ دوو کان۔ اچھوں کے ساتھ بیٹھیں گے تو جنت میں اچھی جگہ ملے گی، اور اگر گستاخوں کے ساتھ رہیں گے تو جہنم میں انہی کے ساتھ ڈھکیل دیے جائیں گے۔ تب یہ مت کہیے گا ہم جانتے نہیں تھے، اے داروغے جہنم، ہم کو معلوم نہیں تھا کہ جو نبی کے گستاخوں کے ساتھ رہتا ہے اس کو بھی اسے کے ساتھ لپیٹ کر کے جہنم میں پھینک دیا جاتا ہے۔ یہ عذر وہاں پہ کام نہیں دے گا۔ اس لیے سچے علماء جو باتیں بتائیں آپ اس کے مطابق عمل کیجئے۔ یہ زندگی بڑی قیمتی ہے، خدا نے دیا ہے تو دنیا کی بہاریں دیکھیے، مگر دل مصطفیٰ کی محبت سے سجائے رہیے۔ اللہ و رسول کی فرما برداری کیجئے، انشاءاللہ
دنیا سے جب جائیں گے تو قبر کی تاریک کوٹھری میں اجالا ہی اجالا ہوگا، اس لیے کہ جس کے دل میں رسول پاک کی سچی محبت ہوگی، یہ محبت کا چراغ قبر میں تاریکی کے اندر روشنی کا کام دے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔